الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم تقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقينا اكثر میرے بھائیوں کا مجھ سے وہ سوال جو میں نے اکثر کمنٹس میں بھی دیکھا اور مجھے واٹس اپ پر بھی یہ بات موصول ہوتی رہی کہ سانس کی کیسے پریکٹس کی جائے، سانس کیسے لمبا کیا جائے، تو میں آج اسی کے لیے آپ حضرات کی خدمت میں ایک ویڈیو لے کر حاضر ہوا ہوں. کوشش کروں گا کہ مختصر وقت میں اور مختصر سی اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو چند باتیں سمجھاؤں کہ جس کی وجہ سے آپ پریکٹس کر کے اور آپ محنت کر کے اپنے سانس کو بنا بھی سکتے ہیں، اس پر محنت بھی کر سکتے ہیں. کیونکہ یہ ایک قاری کی بہت بڑی ضرورت ہے، ایک حافظ جو اچھا قرآن کریم پڑھنا چاہتا ہے اس کی بہت بڑی ضرورت ہے. تو سب سے پہلی جو بات ہے وہ آپ یہ ذہن نشین کر لیجئے یہاں کہ کوئی بھی کام ہوتا ہے اس کو آپ شوق سب سے پہلے اپنے اندر پیدا کریں، ذوق پیدا کریں، اور پھر اس کو ڈیلی کی بنیادوں پہ کرنا ہوتا ہے. ڈیلی بیسز، ڈیلی کی بنیاد پر روزانہ اس کام کو کرنا ہے، تب جا کر ایک بندہ جو ہے اس کے اندر نکھار پیدا ہوتا ہے. ایک دن، دو دن، تین دن، چار دن کر کے پھر اس کو چھوڑ دیا تو پھر اس کے اندر، اس کام کے اندر نہ کوئی نکھار پیدا ہوتا ہے اور نہ ہی پھر اس کے اندر کوئی بندہ ترقی کی منازل طے کر سکتا ہے. تو سب سے پہلی جو بات ہے میں وہ یہ آپ سے عرض کروں گا کہ آپ میں ہر ساتھی، ہر میرا بھائی، ہر میرا دوست وہ سب سے پہلے تو پکا اور پختہ ارادہ کرے کہ میں اس کام کو ضرور کروں گا. دیکھیے، جب آپ 10 دن، 15 دن، 1 مہینہ کی پریکٹس کر لیں گے، جو میں آپ کو باتیں بتانے لگا ہوں، جو باتیں میں آپ کے لیے لے کر حاضر ہوا ہوں، جب آپ ان پر عمل پیرا ہو جائیں گے اور عمل کرنا شروع کر دیں گے اور اپنی ایک ریگولر ان تمام چیزوں کو آپ اپنی زندگی میں لے کے آئیں گے تو انشاءاللہ ضرور ترقی ہوگی. پھر تو ساری باتیں انشاءاللہ میں آپ سے عرض کرنے کی کوشش کروں گا. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ ایک مستقل وے پر، ایک مستقل طور پر محنت کرنا چاہتے ہیں اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں ترقی کی راہ طے کروں اور میں خوبصورت قاری بن جاؤں، پڑھنے والا، اور اچھی میں محنت کر سکوں، تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اپنی صحت کا خیال رکھا جائے. یہ نہیں ہے کہ جو آپ کو مل رہا ہے کھانے کو بس اسی کو، جو چیز ہتھے چڑھی اس کو کھا لیا، یہ نہ کیا جائے. سب سے پہلے آپ یہ کریں کہ اپنا جو ایک کھانے کا انداز ہے اس کو دیکھیں کہ ہم کیا کھا رہے ہیں. اس کے اندر آپ کے گلے کے لیے بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ جو نقصان دہ ہوتی ہیں. کھٹی چیز جو ہے وہ گلے کو نقصان دیتی ہے، زیادہ گرم گرم کھانا یہ بھی گلے کو نقصان دیتا ہے، اور اسی طرح بہت زیادہ ٹھنڈا پانی جو ہے وہ بھی گلے کو نقصان دیتا ہے. تو اس لیے سب سے پہلے تو ایک عادت بنائیں آپ کہ آپ جو ہیں پانی کو تازہ استعمال کرنے کی کوشش کریں، تازہ پانی آپ استعمال کریں اور سادہ غذا جو ہے اس کو کھانے کی کوشش کی جائے. جب ہمارا یہ نظام انہضام، یعنی ہمارے پیٹ کا جو نظام ہے، ہمارا جو معدہ ہے، وہ جب درست ہوگا تو اس کی وجہ سے ہماری ساری جو جسم کی جو صحت ہے وہ بھی درست رہے گی. اور جب بندے کا یہ معدہ خراب ہوتا ہے، نظام انہضام کے اندر ایک گڑبڑیشن پیدا ہو جاتی ہے، خرابی کی طرف یہ جاتا ہے، تو پھر اس کا گلے کے اوپر بھی اثر پڑتا ہے. اور دوسری سب سے جو اہم بات ہے میں یہ عرض کروں گا کہ اپنی نیند کو پورا کیا جائے. نیند بھی اس کے اندر بہت زیادہ ایک اہمیت رکھتی ہے. نیند بھی اس کے اندر بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے کہ آپ کی نیند پوری ہونی چاہیے. رات گئے تک
بندہ بس لگا ہوا ہے اپنے مشاغل کے اندر، دیکھیے سارے مشغلے کرنے ہیں، سارے کام کرنے ہیں، لیکن اپنے اس جسم کو بھی آرام دینا ہے، اپنے اس جسم کو بھی آرام دینا ہے. جب نیند پوری ہوگی تو انشاءاللہ تعالی اس کی برکت سے یہ ہوگا کہ یہ ہمارا یہ گلا بھی درست رہے گا. تو سب سے پہلی جو بات ہے کہ وہ آپ میں سے ہر ساتھی جو ہے وہ یہ کرے کہ اپنی غذا کی طرف توجہ کرے کہ ہماری غذا جو ہے وہ کس نہج کی ہے، ہم کیا کھا رہے ہیں. اس کا بہت بڑا بینیفٹ ہے اس چیز کے اندر، بہت زیادہ یہ اثر انداز ہوتا ہے ہمارا، یہ جو غذائی معاملات ہیں یہ بھی ہمارے اس گلے پر بہت زیادہ اثر انداز ہوتے ہیں. ہم تلی بھی چیزیں بھی کھا لیتے ہیں، ہم جناب کھٹی چیز آ رہی ہے، کبھی کچھ آ رہا ہے اس کو کھائے جا رہے ہیں. وہ بھائی میرا یاد رکھے کہ جو یہ محنت کرنا چاہتا ہے، آئے روز اس کا گلا کبھی خراب ہو گیا، کبھی اس کو کوئی معاملہ ہو گیا، تو دیکھیے بھائی اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے. اپنے اس گلے پر محنت کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے آپ کو یہ کرنا ہے کہ آپ نے اپنی غذا کا جو پلان ہے، اپنا فوڈ پلان ہو، اس کو ترتیب دینا ہے. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر میں آپ کے لیے وہ جو ٹپس ہیں، وہ جو باتیں ہیں، وہ انشاءاللہ وہ آپ کی خدمت میں عرض کروں گا، اور مختصر انداز میں اور مختصر باتیں جو ہیں وہ میں آپ کی خدمت میں انشاءاللہ عرض کروں گا. تب تک کے لیے اجازت دیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.